الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال تعالى وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شريف بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستو بھائیو اور بزرگو الحمدللہ شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا ہے اور ہر مسلمان صاحب ایمان بڑی بے چینی کے ساتھ ایک ایک دن گن کر انتظار کر رہا ہے اس آنے والے ماہ مبارک یعنی رمضان المبارک کا. چونکہ اس مہینے کی طلب اور اس مہینے کا انتظار خود محبوب کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو امت کے اندر بھی وہی جذبہ اور طلب اللہ کی طرف سے ودیعت رکھی گئی. پھر اس مہینے میں اللہ پاک نے ایک برکت رکھی ہے. حدیث پاک میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال ہوا کہ آپ اس مہینے میں اتنی کثرت سے روزے کیوں رکھتے ہیں شعبان کے مہینے میں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ چونکہ شعبان کا مہینہ یہ رجب اور رمضان کے درمیان ہے، یہ ان دو مہینوں کے درمیان ہے اور بہت سارے لوگ اس کی عظمت اور اس کی فضیلت سے بے خبر ہوتے ہیں اس مہینے کے، تو میں کثرت سے روزے رکھتا ہوں تاکہ میری امت کو اس مہینے کی عظمت کا اس کی فضیلت کا احساس بھی ہو جائے. اور چونکہ اس مہینے میں بڑی خصوصیت کے ساتھ بندوں کے نامہ اعمال اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں تو میری یہ چاہت ہے کہ جب میرا نامہ عمل اللہ کے سامنے جائے تو میں روزے سے ہوں. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ پاک نے اس مہینے کو ایک عظمت اور ایک فضیلت بخشی ہے اور یہ امت اجتماعی طور پر بہرحال اعمال میں جتنی بھی کمزور ہو سست ہو، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں شاید گھٹی میں ملی سرشت میں رکھ دی گئی، اور ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ
جتنے بابرکت دن ہیں، راتیں ہیں، مہینے ہیں، ان کا ایک انتظار اس امت کے اندر ایک بے چینی پیدا کر کے رکھتا ہے. ان سب باتوں کے باوجود بعض چیزیں آج کی دنیا میں ایسی ہو رہی ہے کہ جس نے اس امت کے اندر ایک اضطراب اور ایک بے چینی پیدا کر دی ہے. چونکہ ہم ایک ایسے ملک کے رہنے والے ہیں کہ جو مدینہ منورہ کے بعد دنیا کے نقشے پر اگر کوئی ملک اور کوئی زمین اور خطہ وہ نظریہ اسلام کے نام پر قائم ہوا، تو یاد رکھیں کہ یہ خوش نصیبی صرف ملک پاکستان کے حصے میں آئی، اور کوئی ایسا دوسرا ملک نہیں. سب سے پہلی ریاست جو خالص ایک نظریے کی بنیاد پر وجود میں آئی وہ تو اللہ کے محبوب پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ میں قائم فرمائی. اس لیے آپ کی 10 سالہ مدنی زندگی کا خلاصہ ریاست اسلام کا قیام ہے. آپ نے اس ریاست کی بنیاد رکھی، اس کے اصول بنائے، اس کی عملی شکل بنائی، اور قیامت تک کی امت کو دکھایا کہ اگر کسی زمین پر اسلام کا نظام قائم ہو اور اسلام کے نظام کو چلایا جائے تو اس کے لیے تمہیں 10 سالہ مدنی دور کو دیکھنا پڑے گا. اس لیے آج بھی دنیا کے اندر ان ساری باتوں کے باوجود اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ جی میں اپنے ملک کے خد و خال کو اسلامی نظام پر چلاؤں گا، تو اس کو بھی ریاست مدینہ کا نام لینا پڑتا ہے. اس لیے کہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی آئیڈیل اور ماڈل موجود نہیں، کوئی شکل اس کے علاوہ نہیں. تو اس پر انسان اللہ کا کتنا شکر ادا کرے کہ ہم ایک ایسے ملک، ایسے زمین اور خطے کے باسی ہیں، باشندے ہیں، کہ جس کا وجود ایک خالصتاً ایک نظریہ اسلام کی بنیاد پر ہوا، اور اس کے پیچھے کوئی مقصد بھی 0% تک نہیں تھا. آج یہ نہیں کہہ سکتا کوئی کہ یہ ایک سیاسی تقسیم تھی. کیوں، ہندوستان میں سیاست نہیں ہے؟ ان کا سیاسی نظام ہم سے 1000 گنا زیادہ مضبوط ہے، پہلے بھی تھا، اب بھی ہے. محض ایسا نہیں تھا کہ مسلمانوں کے پاس کوئی سیاست یا سیاست کا پلیٹ فارم نہیں تھا، یہ چیزیں تھیں، معاش تھا، بڑے بڑے کاروبار تھے، بڑے بڑے ادارے تھے، بڑے بڑے نواب تھے، بڑے بڑے تعلیمی ادارے تھے، سب چیزیں تو موجود تھیں. بارہا یہ بات ہم نے 14 اگست کے بیانات میں عرض کی ہے کہ کیوں اتنا بڑا قدم اٹھایا گیا، اور کیوں اتنی بڑی ہجرت کی گئی، اور کیوں اتنی بڑی قربانی دی گئی کہ آج تک ہم اس کو پڑھتے ہیں اور دل دکھتا ہے کہ کتنے مسلمان مائیں، بہنیں، بوڑھے، بزرگ، جوان، وہ اس ملک کی آزادی کے اندر اپنی جانیں قربان کر گئے. اس لیے کہ اس وقت کے بزرگوں کو فکر صرف ایک بات کی تھی کہ بر صغیر پاک و ہند جو اجتماعی شکل میں تھا اس میں سب چیزیں تھیں، لیکن آنے والے مسلمان نسل کے دین کا مستقبل خطرے میں تھا، نظریہ اسلام خطرے کے اندر لگ رہا تھا. اس لیے سارا عمل ہوا، اور آج تک اس قربانی کا نتیجہ ہے. چونکہ اس ملک کی بنیاد میں اخلاص شامل ہے، قربانی والا خون شامل ہے، اس لیے باوجود اتنے کھلواڑ کے اور اتنے توڑ پھوڑ اور اتنی لوٹ مار کے جو کچھ اس ملک کے اندر ہوتا ہے ہم سب سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، سب چیزوں کے باوجود اللہ پاک نے اس ملک کے وجود کو برقرار رکھا ہوا. بنیاد کے اندر اخلاص اور سچائی تھی. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو، جب اس ملک کا آئین بننے لگا
تو یہ کیسے ممکن تھا کہ ملک کی بنیاد اسلام کا نعرہ لگا کر ہو اور ملک کا آئین وہ غیر اسلامی ہو؟ یہ تو نہیں ہو سکتا. ایک قوم جس مقصد کے لیے قربانی دے جائے اس قربانی کو بالکل بائی پاس کر دے، نظر انداز کر دے، یہ نہیں ہو سکتا. اس لیے 1973 کا آئین جو آج تک اس ملک کے اندر ایک مضبوط حیثیت رکھتا ہے، اس کی پہلی شق میں یہ جملہ لکھا ہوا ہے کہ اس ملک کی حاکمیت اعلی اللہ کے پاس ہوگی. اس ملک کی حاکمیت اعلی اللہ کے پاس ہوگی، یہ آئین ہے جو تحریری شکل میں ہے. اور آپ حضرات چونکہ ماشاءاللہ پڑھا لکھا طبقہ ہے، یقیناً آپ حضرات یہ بات زیادہ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی ملک کا جو آئین ایک دفعہ تحریر کے اندر آ جائے اس کی قانونی اور اصولی حیثیت کتنی مضبوط ہوا کرتی ہے. اس لیے ایک بات میرے عزیز و دوستو بزرگوں یاد رکھیں کہ یہ گلہ ہم میں سے اکثر کو ہے اور حق بھی بنتا ہے کہ ایک چیز کاغذ میں ہے لیکن عمل میں نظر نہیں آ رہی. اس میں تو شک نہیں ہے، بہت ساری اچھی باتیں، اچھے اصول، وہ ہمارے ہاں قانونی شکل میں، تحریری شکل میں ہیں لیکن عملی شکل میں وہ نظر نہیں آتے. تو اس قوم کے ایک بڑے حصے کو گلہ ہوتا ہے، بھئی کیا فائدہ ہے ایسے قانون کا، کیا فائدہ ہے ایسے آئین کا. یہ یاد رکھیں، یہ معمولی بات نہیں ہوتی. آئین جب ایک دفعہ تحریر کی شکل میں آ جائے، یہ ایک کاٹدار تلوار ایسے کھڑی ہو جاتی. ایک نہ ایک دن اور ایک وقت ایسا ضرور آتا ہے کہ اس کی خلاف ورزی کرنے والے کی گردن پہ یہ پڑ جاتی. اس لیے آپ دیکھیں کہ عالمی استعمار اور مغربی دنیا کو آج سب سے زیادہ فکر کس بات کی ہے کہ اس ملک میں آئینی طور پر بنائے ہوئے وہ قوانین جو خالصتاً نظریہ اسلام کی بنیاد پر ہے، اس کی آئینی حیثیت کو ختم کر دیا جائے. عملی شکل تو نہیں ہے، عملی شکل تو اس کی کوئی نہیں، لیکن آئینی تحریر ان سے برداشت نہیں. یہ ساری فکر اس کی ہوتی. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو، آپ جانتے ہیں کہ چونکہ یہ ملک ایک خالصتاً نظریاتی، دینی، ایمانی، اسلامی جذبات کے نام پر وجود میں آیا ہے، اس لیے یہاں آئین بنا، قانون بنا، بڑی محنت سے بنا، بڑی قربانی سے بنا، بڑی بھاگ دوڑ سے بنا، اور حادثاتی طور پہ نہیں بنا کہ کوئی جذباتی فیصلہ ہوا ہو، کوئی سیاسی دباؤ کے طور پہ نہیں بنا کہ کسی نے اپنے سیاست کا دباؤ ڈالا ہو کہ جی ایسا کر لیا جائے، بلکہ اس کے لیے باقاعدہ ایک ترتیب کے ساتھ اس ملک کے سب سے بڑے پارلیمان میں، نیشنل اسمبلی آف پاکستان میں، کئی دن تک جس پہ مباحثہ ہوا. اور یہ بزرگ حضرات جانتے ہیں جو یہاں تشریف فرما ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے اور اس کو باقاعدہ ایک آئینی شکل دینے کے لیے کس قدر قربانی اس ملک نے دی. اس لیے عقیدہ ختم نبوت وہ تو اس ملک کی اساس ہے، وہ تو اس ملک کی بنیاد ہے. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو، آج ایک جملہ بعض طبقات کہہ دیتے ہیں کہ بھئی اس ملک کے باشندے جذباتی ہیں. ہم بھی سنتے ہیں نا، کہتے ہیں یہ جذباتی قوم ہے. یہ جملہ آپ صرف ایک موقع پہ سنیں گے دوستو، کہ جب آپ کے کوئی اسلامی قانون کو چھیڑ دیا جائے اور جب یہ قوم اس پر آواز اٹھائے تو آگے سے کہا جائے گا یہ جذباتی قوم ہے. جبکہ یہ ایک زندہ حقیقت ہے دوستو کہ شاید اس دنیا کے نقشے پر جتنے باثر ممالک ہیں ان میں سب سے زیادہ سادہ، برداشت اور حوصلے والی قوم پاکستان کی، سب سے زیادہ.
اگر یہ جذباتی قوم ہوتی نا دوستو، جذباتی قوم ہوتی تو ابھی کچھ دن قبل سیاست سیاست کا کھیل ہوا اور خزانے کے اربوں روپے انتخابات پہ لگے، اور یہ لوگ بیچارے صبح سے رات تک لائنوں میں کھڑے ہو کر ووٹ کے انتظار میں رہے، کیا کھیل تماشے نہیں ہوئے دوستو؟ سب کچھ ہوا. ایک آدمی رہتا یہاں ہے، ووٹ اس کا کورنگی میں ہے. ایک آدمی رہتا یہاں ہے، اس کے ووٹ کا کچھ اتا پتہ نہیں کہ وہ کہاں پر ہے. کسی کو کہا کہ بھئی آپ کا تو ووٹ ڈل گیا ہے. ہم جیسے سادہ لوگوں نے معلوم کیا، ہمیں کہا کہ بھئی آپ کا جو پولنگ بوتھ ہے وہ تو صبح سے کھلا ہی نہیں ہے، ختم. چلے بھئی وہ بھی ہو گیا، اب ہو گیا، اب قوم انتظار میں کہ بھئی کیا ہونا ہے، اب ہمارے مقتدرہ طبقہ کیا کر رہا ہے، جوڑ توڑ، خرید و فروخت، ایک منصوبہ. یہ قوم کتنا حوصلہ ہے اس قوم کا کہ جس نے منہ تک اف بھی نہیں کی اس پر. یہ جذباتی ہوتی تو ڈائریکٹ آپ کے گریبان پہ آتی. یہ اتنے حوصلے والی قوم ہے کہ جس کے پاس گیس نہیں لیکن ہر مہینے گیس کا بل بھر رہی ہے، نہیں ہے دوستو؟ جس کے پاس کوئی ضروری سہولت موجود نہیں لیکن اس کا بڑا طبقہ اپنا ٹیکس بھرتا ہے، ترتیب پہ چلتا ہے، اصول پہ چلتا ہے، قانون پہ چلتا ہے. اور یہ قوم اور یہ شہر ہے دوستو جس میں آپ بتائیں ہمارے ساتھ کیا کھیل تماشا نہیں ہوتا کہ آپ کے گھر کے دروازے پر، آپ کی گلی میں، آپ کے محلے میں آ کر آپ سے آپ کا مال لوٹ لیا جائے گا، پورے لوگ تماشا دیکھیں گے، کوئی آواز بھی نہیں نکال سکتا. کہاں کی جذباتی قوم ہے یہ؟ تو بیچارے ان کو تو مار مار کے تقریباً قریب المرگ کر دیا گیا ہے. سب سے زیادہ برداشت اور حوصلہ اس پاکستانی قوم کے اندر ہے کہ جن کی آنکھوں کے سامنے ہر طرح کا مذاق ہوتا ہے، مخصوص طبقات آپس میں اقتدار بانٹ رہا ہوتا ہے نسلن بعد نسلن. جیسے اس ملک میں دو تین کے علاوہ کوئی ایسا بیبی بورن ہی نہیں ہوا، پیدا ہی نہیں ہوا کہ جو سیاست کی ذمہ داری سنبھال سکتا ہوں. باپ ہے، پھر بیٹا ہے، پھر پوتا ہے، پھر بھتیجا ہے، پھر بھانجا ہے، پھر بہن ہے، پھر داماد ہے، پھر سسر ہے. یہ سب چیزیں نہیں ہو رہی دوستو. جیسے ملک مخصوص خاندانوں کے لیے بنا تھا اور اب اس کی بندر بانٹ ہو رہی ہے آپس میں. یہ کہاں کی جذباتی قوم ہے؟ یہ تو بیچارے سب سے زیادہ برداشت کرنے والے لوگ ہیں. سب کچھ سہ کر بھی اور سب کچھ دیکھ کر بھی 15 شعبان کا انتظار کر رہے ہیں کہ شب برات آ رہی ہے، ہم رات جاگ کے گزاریں. یہ تو یہ قوم رمضان المبارک کا انتظار کر رہی ہے کہ ماہ مبارک آ جائے، اور اوپر سب کچھ چل رہا ہے. ہاں، اگر ایسی چیز پر آپ ہاتھ ڈالیں گے اور ایسی چیز سے متعلق کوئی مبہم غلط جملہ استعمال کریں گے جو اس قوم کی نظریات سے ٹکرا جائے گا، عقیدہ ختم نبوت کو جھنجھوڑ دے گا، آپ کہیں نہیں اس میں بھی خاموش رہو، اس میں بھی آپ کا بولنا وہ جذباتی پن ہوگا، تو یہ اس ملک کی بنیاد کے ساتھ وفاداری کا انکار ہے دوست. تو کتنے دکھ اور کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک ایسا معاملہ، ایک ایسا مسئلہ جو میں نے عرض کیا کہ وہ کوئی جذباتی، حادثاتی، سیاسی طور پہ حل نہیں ہوا، اس کے لیے باقاعدہ ہر طبقے نے محنت کی. اور دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ ایک جھوٹے مدعی نبوت، جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کہہ کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کے دروازے کو توڑنے کی کوشش کی، اس عقیدے کی حفاظت کے لیے الحمدللہ علمی طور پہ، سنجیدہ طور پہ باقاعدہ بحث ہوئی، اور ایک دن نہیں کئی دن تک بحث ہوئی. وہ تاریخ ہمارے پاس ہونی چاہیے دوستو. تحریک ختم نبوت کا علم ہر پاکستانی مسلمان کو ہونا چاہیے کہ یہ کیسے یہ مسئلہ حل ہوا ہے.
کہ جس میں باقاعدہ مرزائیوں اور قادیانیوں کے بڑے کو اس وقت بلا کر اس سے کئی دن تک سوالات ہوئے. اور آپ اگر کبھی موقع ملے نا, فراغت ہو, وہ کتابیں الحمدللہ چھپی ہے, ہمارے ختم نبوت والے حضرات نے اس کو باقاعدہ تحریری شکل دی ہے, آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ کس قدر ایک سنجیدہ ماحول کے ساتھ اور علمی انداز کے ساتھ اس مسئلے کو زیر بحث لایا گیا. کوئی ایسا نہیں ہوا کہ کسی پر دباؤ, کئی دن تک سوالات ہوئے, ان کی جانب سے سوالات ہوئے, اس کے جوابات دیے گئے. اور الحمدللہ ایسا بھی نہیں کہ کوئی مخصوص طبقہ اس میں دعویٰ کرے کہ جی یہ کام میں نے کیا, نہیں. یہ وہ واحد مسئلہ تھا کہ جس کے اندر ہر مسلک, ہر مشرب, ہر فقہ, ہر قوم, ہر زبان, ہر سیاسی جماعت وہ اس میں حصہ دار بنی, اس نے اپنا حصہ اس کے اندر ڈالا. اور اس طویل محنت اور قربانی کے بعد 7 ستمبر 1974 کو یہ فیصلہ آیا کہ بھئی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا کہلائے گا, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. لہذا ایسا فرقہ یا ایسا طبقہ, اب غور سے سنیے گا دوستو, یہ آپ کے آئین کے الفاظ ہیں, ایسا فرقہ یا ایسا طبقہ وہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتا, ایسا فرقہ ایسا طبقہ اپنے آپ کو اسلام کا پیروکار نہیں کہہ سکتا, ایسا فرقہ ایسا طبقہ اپنی عبادت گاہ کو مسجد نہیں کہہ سکتا, ایسا فرقہ یا ایسا طبقہ وہ اپنی عبادت خانے میں اذان نہیں دے سکتا مسلمانوں والی, اور ایسا فرقہ اور ایسا طبقہ وہ اپنے مذہب کی دعوت کھلے عام نہیں دے سکتا. جب یہ بات آپ کے قانون نے لکھی ہے, یہ تو مسلمانوں کے جذبات نہیں ہیں, یہ تو آپ کے آئین اور آپ کے آرٹیکلز کے اندر لکھی ہوئی بات ہے کہ بھئی یہ پانچ چیزیں یہ فرقہ یہ طبقہ نہیں کر سکتا, یہ طے شدہ بات ہے, وہ اپنے دین اور اپنے مذہب کی دعوت کھلے عام نہیں دے سکتا. اس کے بعد جا کے ایسا کمزور جملہ استعمال کرنا اور اپنے آپ کو سب کے لیے منظور نظر بنانا اور قابل قبول کہلوانے کے لیے یہ کہنا کہ پاکستان میں سب کو اپنی مذہبی دعوت کی اجازت ہے, چاہے جس نے آپ کے آئین کو پیر پر رکھ دیا ہو. جب یہ قانون بنا ان کے بڑے سارے فرار ہو گئے, آج تک انگلینڈ ان کا مرکز ہے, وہاں رہتے ہیں, وہاں سے سارا سسٹم اور نظام یہ چلا رہے ہیں. اور اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. کتنے اس ملک اور پوری دنیا کے مسلمان نوجوانوں کو صرف معاش اور مال کے نام پر نعوذ باللہ اسلام سے محروم کر کے اور قادیانی انہوں نے اپنے آپ کو فارم میں ڈکلیئر کیا تاکہ ہمیں انگلینڈ کا ویزا مل سکے. یہ ساری چیزیں ہوئی, کتنی خطرناک بات ہے. تو اتنی محنتوں کے بعد ایک قانون بنے, ایک آئین بنے اور وہ تحریری شکل میں آ جائے, وہ ایک فتنے کے لیے روک اور رکاوٹ بن جائے, سب سکون اور آرام کا سانس لے لے, اس کے بعد جا کر اگر ایسے ذمہ دار مقام سے ایسی بات کہی جائے تو پھر اس کے بعد یہ کہنا کہ جی یہ قوم جذباتی ہے, مزید ان کے ساتھ کیا کرنا ہے, کتنا اس کے صبر اور برداشت کا امتحان لینا ہے. اس لیے میرے عزیزو, دوستو, بزرگو, اپنی ذات کی حد تک اس عقیدے کی, جو ہمارا صرف عقیدہ نہیں اساسی عقیدہ ہے, خدا نخواستہ عقیدہ ختم نبوت میں جھول آئے, ایمان گیا ختم, اس کی حفاظت کریں, اس پر لچک مت دکھائیں. جہاں سے یہ کمزوری نظر آئے اس کا فوراً تدارک اور ازالہ کریں. تو اس لیے ایک تو یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ جہاں رمضان المبارک کا قرب ہے
اور بہت سارے زندہ مسائل عفریت بن کر ہمارے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، اس بیچ کے اندر ایک ایسی بات کہہ کر خدا جانتا ہے کہ کن معاملات سے رخ پھیرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا ظلم ہمارے قبل اول کے مسلمانوں کے ساتھ چل رہا ہے، اور دو تین ماہ قبل تو بہرحال جو چیز تھی وہ سامنے آتی رہی کسی نہ کسی درجے میں، اب تو بالکل میڈیا اس پر خاموش ہو چکا ہے، بینڈ ہو چکا ہے، اس پہ بند ہے. لیکن یقین کریں کہ ہمارے ان فلسطینی بھائیوں کو، ان قبل اول کے باسیوں کو بالکل دیوار میں چن دیا گیا ہے. وہ اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہے ہیں، جہاں تمام حقوق اور آداب کے جنازے نکل چکے ہیں، اور اس پوری دنیا کے اندر 56 اسلامی ممالک سمیت کوئی ایک فرد ایسا نہیں ہے جو صرف زبان سے اس چیز کی مذمت کرے اور تھوڑی سی غیرت اور ہمت دکھا دے، کوئی ایک فرد موجود نہیں. آپ بتائیں کتنا بڑا تماشا ہے. تو اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو، اپنے ان بھائیوں کو بھی یاد رکھنا ہے. اب یاد رکھنے کی کیا شکل ہے ہمارے پاس؟ سب سے بڑی شکل تو اللہ پاک سے رجوع اور اللہ سے دعا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ حل تو ہر چیز کا ہوتا ہے، لیکن اس حل کی طرف جانے کے بھی درجات ہوتے ہیں. کوئی غلط فیصلہ بھی نقصان کر دیتا ہے، لیکن دعا کرنا، صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ سے مانگنا اور اللہ کی نصرت کو متوجہ کرنا، یہ تو ہر مسلمان کر سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ جتنی مصنوعات جو ملٹی نیشنل کمپنیوں کے، بالخصوص وہ ادارے کہ جو ان کے لیے استعمال ہوتے ہیں، چاہے وہ پکانے کھانے کا سامان ہو یا جو بھی ہو، اس کو کلی طور پہ ترک کرنے کی ضرورت ہے. جیسے کیا الحمدللہ اس قوم نے کسی نہ کسی درجے میں ہمت دکھائی، تو ہم ذاتی طور پہ ہر فرد اپنے حصے کا کام تو کرتا رہے، ایسی چیزیں قطعی طور پہ نہ خریدی جائے اور اس سے اجتناب کیا جائے. اور تیسری بات نظر رکھنی ہے ابھی کہ وہ طبقہ جس کو ہم نے ووٹ دیے، اپنا نمائندہ بنایا، اپنا یہ شہادت کا حق اس کے سپرد کیا، اور اب پتہ نہیں نظر آئے بھی نہ آئے، لیکن یہ کہ اب یہ نظر ضرور رکھنی چاہیے کہ کچھ دنوں بعد جب یہ جا کر اس ایوان کا حصہ بنیں گے، آیا ان دو معاملات پر، ختم نبوت کے مسئلے پر اور فلسطین کے مسئلے پر، یہ واقعی آپ کے ووٹ کے صحیح حقدار بن کر اگر نمائندگی کرتے ہیں، ان کو سر آنکھوں پر بٹھائے. لیکن وہاں جا کر اگر یہ گونگے شیطان بن جائے، تو پھر یہ ہمارے اور آپ کی غیرت کے خلاف ہے کہ ایسے طبقات کو ہر دفعہ ہم اپنے اوپر دوبارہ مسلط کرتے چلے جائیں. اس لیے تھوڑی سی جس کو اویئرنیس، شعور اور بیداری کہتے ہیں، آج اس کی ضرورت ہے. تو بہرحال یہ ساری چیزیں آج ہمارے معاشرے اور ماحول میں چل رہی ہے. اللہ پاک سے تعلق، اللہ سے رجوع، اللہ سے مانگنے کی ضرورت ہے. اللہ کریم مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك.